اللہ सुब्हानहू व तआला अर्रज़्ज़ाक़ है, रिस्क देने वाला। अर्रज़्ज़ाक़ वो है जो रिस्क हासिल करने के असबाब मुहैया करे और उन तक पहुंचाए जो रिस्क के हाजतमंद हैं। अर्रज़्ज़ाक़ वो है जो हर जानदार के लिए रिस्क पैदा करे। अर्रज़्ज़ाक़ वो है जो रिस्क का मालिक है, जो अपनी मेहरबानी से अपने बंदों तक रिस्क पहुंचाता है। अर्रज़्ज़ाक़ वो है जिसके लिए वो चाहे रिस्क कुशादा फरमा दे और जिसके लिए चाहे तंग कर दे। अर्रज़्ज़ाक़ वो है जो जबरदस्त कुव्वत वाला है। सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद में एक दफा कीमतें चढ़ गईं। लोगों ने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, हमारे लिए एक कीमत मुकर्रर कर दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह हुवल मुसाइरुल काबिजुल बासितुर राज़िक। अल्लाह ताला ये निर्ख मुकर्रर करने वाला, कभी कम कर देता है और कभी ज्यादा कर देता है, वही रोजी देने वाला है। और मुझे उम्मीद है कि मैं अपने रब से इस हाल में मिलूं कि कोई मुझसे जान या माल में किसी जुल्म का मुतालबा करने वाला ना हो। हकीकत यह है कि अल्लाह ताला अर्रज़्ज़ाक़ है, सबसे अच्छी रोजी देने वाला है। वल्लाहु खैरुर राज़िक़ीन, और अल्लाह ताला सबसे अच्छी रोजी देने वाला है। इंसानों को उसने कैसी अच्छी रोजी दी है, छिलके जानवर खाए और गूदा इंसान खाए। कैसे छिलके उड़ के जानवरों की ग़िज़ा बन जाते हैं और कैसे इंसान अजनास खा लेते हैं, अजनास इंसानों तक बाहम पहुंचाए जाते हैं। अर्रज़्ज़ाक़ वो है जो जबरदस्त ताकत वाला है। उसने फरमाया, इन्नल्लाह हुवर रज़्ज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन। बिला शुबा अल्लाह ताला ही बेहद रिस्क देने वाला, ताकत वाला, निहायत मजबूत है। अर्रज़्ज़ाक़ वो है जो सबसे अच्छी रोजी देता है। अर्रज़्ज़ाक़ वो है जो मखलूक को उनकी तख्लीक के मुताबिक रिस्क पहुंचाता है, वो हर जानदार को रोजी पहुंचाता है। उसका फरमान है, वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दी इल्ला अल्लाहि रिज़्क़ुहा व यअलमु मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदअहा कुल्लुन फी किताबिम मुबीन। जमीन में चलने वाला कोई जानदार नहीं मगर उसका रिस्क अल्लाह ताला के जिम्मे, और वो उसके ठहरने की जगह को भी जानता है और उसके सौंपे जाने की जगह को भी। सब कुछ एक वाज़े किताब में है। और अल्लाह ताला के अपने बंदों के लिए रिस्क की दो किस्में हैं। एक तो अबदान का रिस्क है और दूसरा खास रिस्क। अबदान का रिस्क वो है जो आम रिस्क सबको मिलता है, चाहे नेक हो या फाजिर, पहले हो या बाद में आने वाले। और खास रिस्क दिलों का रिस्क और दिलों की ग़िज़ा है। ये रिस्क इल्म है, ईमान है, ये रिस्क हलाल का रिस्क है। ये खास तौर पर मोमिनों को उनके मरातिब के लिहाज से और अल्लाह ताला की हिकमत और रहमत से मिलता है। अर्रज़्ज़ाक़ पर ईमान कैसे बंदे को बुख़्ल से बचा लेता है, क्योंकि बंदा ये शऊर रखता है कि जो कुछ उसके हाथ में है और जो इल्म और हिदायत उसके दिल में है, वो सब कुछ अल्लाह ताला की तरफ से है। उसका रिस्क और एहसान है, लिहाजा बंदे उसे अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करते हैं। अर्रज़्ज़ाक़ पर ईमान की वजह से मोमिन अल्लाह ताला के दिए हुए इल्म, माल और इख्तिदार पर इतराने की बजाय तवाज़ु अपनाता है। इलाही हमें तौफीक अता करना। अर्रज़्ज़ाक़ पर ईमान लाने के तकाजे हैं। पहला तकाजा यह है कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत की जाए और हर किस्म का शिरक छोड़ दिया जाए, क्योंकि मखलूकात का खालिक और राज़िक ही ये हक रखता है कि सिर्फ उसी अकेले वहदहू ला शरीक लहू की इबादत की जाए। अर्रज़्ज़ाक़ पर ईमान लाने का तकाजा यह है कि यह यकीन रखा जाए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अकेला ही अपने बंदों को रिस्क देता है, सभी को देता है। इस यकीन की वजह से बंदे का दिल इत्मीनान और सुकून से भर जाता है और रिस्क न मिलने का खौफ दूर हो जाता है।
اس یقین کی وجہ سے بندہ اللہ تعالیٰ پر سچا توکل کرتا اور وہ رزق پانے کے لیے حرام ذرائع استعمال نہیں کرتا۔ پھر اس کو یہ ڈر نہیں رہتا کہ کہیں کوئی بندہ اس کا رزق نہ کاٹ دے۔ اس یقین کی وجہ سے ایمان والا رزق کی خاطر حق کو چھوڑنے اور باطل کو اپنانے سے بچ جاتا ہے۔ الرزاق پر ایمان لانے کا تقاضا یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے محبت کی جائے، کیونکہ وہی ایک تو اس کو ہر طرح کا رزق دیتا ہے۔ مومن کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرنے کی بھرپور کوشش کرے، کیونکہ تقوی رزق اور برکتوں کا دروازہ ہے۔ الرزاق کا وعدہ ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، اور جو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرتا ہے، اس سے ڈرتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے۔ وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اس سے ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے جہاں سے وہ گمان بھی نہیں رکھتا۔ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اور جو اللہ تعالیٰ پر توکل رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ ان اللہ بالغ امرہ، بلا شبہ اللہ تعالیٰ اپنا کام پورا کر کے رہتا ہے۔ قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے لیے ایک تقدیر مقرر کر رکھی ہے۔ اور تقوی کے برعکس، توکل کے برعکس اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنا، اللہ تعالیٰ پر بے اعتمادی کا اظہار کرنا رزق اور برکت میں کمی کا دروازہ ہے۔ لہذا مومن کو اس سے بچنا چاہیے۔ مومن کو چاہیے کہ اپنی سب سے بڑی فکر سب سے عظیم رزق پانے کو بنا لے، یعنی اللہ کی رضا، اللہ تعالیٰ کی جنت، یہی سب سے افضل اور عظیم رزق ہے۔ اور الرزاق سے تعلق پیدا کرنے والوں کے لیے لازم ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے کلام، اللہ تعالیٰ کی کتاب، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا علم حاصل کریں، اس پر غور و فکر کریں، اس کو اپنی زندگی میں لے کے آئیں، اس کا پیغام دوسروں تک پہنچائیں۔ اور الرزاق سے تخلق کرنے والوں کے لیے لازم ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے رزق سے کھائیں، پیاسوں کو پانی پلائیں، بھوکوں کو کھلائیں۔ الرزاق سے دعا ہے اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا، یا اللہ میں آپ سے نفعمند علم، پاکیزہ رزق اور مقبول عمل کا سوال کرتا ہوں، الہی توفیق عطا کر دے۔ نفعمند علم کے حصول کی، پاکیزہ روزی کے حصول کی اور عمل کی قبولیت کے لیے کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، آمین ثم آمین۔ انسان محتاج ہے، ضرورت مند ہے۔ انسان کو اپنی ضروریات کے لیے، انسان کو اپنے معاملات کی اصلاح کے لیے مدد کی ضرورت ہے۔ کس سے مدد مانگے؟ جہانوں کے بادشاہ سے مانگ لے، وہ قدرت بھی رکھتا ہے، قریب بھی ہے، مجیب بھی ہے۔ کتنے ہی لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ ان کے گھر میں اور رزق میں برکت ہو جائے، ان کے گھروں میں ان کی گنجائش بن جائے۔ ہاں، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان گھر میں رہتا ہے، گھر والوں میں رہتا ہے، لیکن ان کے دلوں میں نہیں رہتا، گھر کے اندر گنجائش نہیں پاتا۔ کیا کریں؟ دعا کر لیں، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی، یا اللہ میرے گناہ معاف کر دے، میرے گھر میں وسعت پیدا کر دے اور میرے رزق میں برکت عطا فرما دے۔ کتنی گہری دعا ہے۔ گناہوں کی بخشش ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت آتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کرم کرنے والا ہے، وہ دعاؤں کا جواب دیتا ہے۔ وہ ہمارے گھروں میں ہمارے لیے وسعت پیدا کر سکتا ہے، وہ کرے گا۔ وہ رزق میں وسعت پیدا کر سکتا ہے، وہ کرے گا۔ مانگ کر دیکھیے، انشاءاللہ کبھی نامراد نہیں ہوں گے۔ کون ہے جو اپنے گھر میں، اپنے رزق میں
برکت نہ چاہتا ہو؟ کتنے ہی لوگ ہیں جن کے لیے ان کے گھروں میں گنجائش ختم ہو جاتی ہے. کتنے ہی لوگ ہیں جو رزق کے لیے محنت کرتے ہیں، تعلیم حاصل کرتے ہیں، ہر کوشش کر لیتے ہیں، لیکن رزق کی برکت ہی ختم ہو جاتی ہے. کتنے ہی لوگ ہیں جنہیں مال کثیر ملتا ہے، لیکن رزق کے اندر وہ برکت نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے ہمیشہ ان کا ہاتھ تنگ ہی رہتا ہے. پیچھے کیا ہے؟ ہمارے گناہ، ہماری غلطیاں. اور اللہ تعالیٰ سے مغفرت کی دعا کر لیں گے، گھر کی وسعت کی دعا کر لیں گے، رزق میں برکت کی دعا کر لیں گے، تو انشاءاللہ تعالی گھر میں، گھر والوں کے دلوں میں بھی گنجائش بن جائے گی. دعا کر لیں، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی. یا اللہ میرے گناہ معاف کر دے، میرے گھر میں وسعت پیدا کر دے اور میرے رزق میں برکت عطا کر دے. آمین ثم آمین.